حضرت حافظ القاری محمد الطاف الرحمان صاحب محترم مدرسہ رمضان قرآن مدرسہ رمضان نے بڑے اچھے انداز میں نعت رسول پاک کا مقصد کیا. آئیے میرے دوستو, اب میں ایک تقریر کروانا چاہتا ہوں. آپ لوگ سننے کے موڈ میں ہیں؟ سننے کے موڈ میں ہیں؟ ماشاء اللہ. آئیے میں اپنے والد محترم حضرت مولانا الحاج محمد مشتاق صاحب ظاہری دامت برکاتہ امام اور خطیب چاندنی مسجد کولکاتہ تک میں پہنچنے کی جسارت سے, اس سے قبل میرے دوستو ایک شعر دیکھیں, ایک شعر میں پڑھنے کے بعد میں اپنے والد محترم تک پہنچنے کی جسارت کروں گا. اور ہمارے ہم سب کے خوشی چرم فرما رب عطا دیکھ حضرت مولانا الحاج قاری ظہور صاحب ظہور عالم صاحب عثمانی کی میں توجہ چاہتا ہوں. حضرت آپ کی شرکت کے درے رسول پہ ہم نے بڑے بڑے دیکھے, آپ سے بھی شرکت چاہتا ہوں کہ درے رسول پہ ہم نے بڑے بڑے دیکھے, ارے غلام بنتے ہیں کیسے کھڑے کھڑے دیکھے. کہیے بچل کر سبحان اللہ. ارے آپ لوگ اس طرح سے خاموش ہیں کہ اردو کا ایک آدمی ہے انجمن میں چپ چپ چپ, ایسا نہیں ہے کہ اردو سے وہ بدگمان ہے اور شوگر کا مریض ہے, پرہیز ہے اسے. اردو کو لوگ کہتے ہیں میٹھی زبان, اس لیے میں شک کے دائرے میں ہوں کہ کہیں آپ لوگ شوگر کے قبیلے سے تعلق تو نہیں رکھتے, اس لیے آپ لوگ گولا کیجیے. ہمارے حافظ ذاکر صاحب کا کہنا ہے کہ مجھ کو شوگر کا مرض ہے تو پتھر کیسا, مجھ کو رسگلے سے مارو گے تو مر جاؤں گا, اس لیے آپ لوگ گولا کیجیے کہ درے رسول پہ ہم نے بڑے بڑے دیکھے, ارے غلام بنتے ہیں کیسے کھڑے کھڑے دیکھے. اور عجب ہے جو بیمار اٹھ نہیں سکتا وہ چاہتا ہے بڑے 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 دیکھے, کہ عجب ہے جو بیمار اٹھ نہیں سکتا وہ چاہتا ہے مدینہ پڑے پڑے دیکھے. آئیے میرے دوستو, جن کے لیے آپ کافی دیر سے بیٹھے ہوئے ہیں اور میں نہیں چاہتا کہ آپ کا وقت زیادہ دے, کچھ لوگ اشارہ بھی کر رہے ہیں دائیں بائیں سے ہر طرف سے کہ اے